أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعيذك بالله يا أبتاه من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله
فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا يا رسول الله. أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء فما كانت إلا ساعة وإذا بولد الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه. فقلت وعليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي. فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا السلام عليك يا من اختاره الله. أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي وشافع أمتي قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت وعليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله. فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله. أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ابنتي ويا بضعتي قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم
وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل: يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل: يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل: هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. فقال جبرائيل: يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله: نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال: السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك: وعزتي وجلالي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئا ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم. وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله: وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي: إن الله قد أوحى إليكم يقول: إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي: يا رسول الله، أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله: والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي: رسول الله صلى الله عليه وآله، يا علي، والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض، وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا، وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته.
فقال علي عليه السلام: إذن والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. بر محمد وعلى محمد صلوا. جس روز کے ہو اذا السماء انشقت جس روز کے ہو اِذَا السَّمَاءُ انشَقَّتْ ظاہر ہوں معانی قدرت ظاہر ہوں معانی نجوم قدرت بابا سے کہیں گی فاطمہ یا حضرت بابا سے کہیں گی فاطمہ یا حضرت اولاد میری بی ای ذنب قتلت بابا سے کہیں گی فاطمہ یا حضرت اولاد میری بی ای ذنب قتلت جس روز کے ہو. سورہ فاتحہ.
اقربا کٹ گئے جب شاہ کے باری باری اقربا کٹ گئے جب شاہ کے باری باری اور عدم چلنے کی اس شاہ نے کی تیاری اور عدم چلنے کی اس شاہ نے کی تیاری خیمے کا پردہ اٹھا زین البا باری خیمے کا پردہ اٹھا زین البا باری دیکھ مقتل کی طرف کرنے لگے یوں زاری خلد کے کوچ میں ہم کو نہیں بلواتے ہو خلد کے کوچ میں ہم کو نہیں بلواتے ہو قافلے والوں ہمیں چھوڑے چلے جاتے ہو حاشق کا نہ رہا کوئی بھی یاور باقی نالمدار رہے اور نہ لشکر باقی نہ رہے قاسم جرار نہ اکبر باقی ہے فقط سبت نبی کا سر انور باقی ہم تو باقی ہے غم و رنج اٹھانے کے لیے موت نے چھوڑا ہمیں اشک بغانے کے لیے ہائے شبیر کے مرنے کی ہے اب تیاری زخم پر زخم لگے ہیں تن شہ پر کاری
بھوک میں پیاس میں غش آتے ہیں سو سو باری، بیچ میں ابن علی گرد کھڑے ہیں ناری، اپنی بیماری پر شرمندہ پسر ہوتا ہے، قتل اب سامنے بیٹے کے پدر ہوتا ہے، ہائے بابا کو میرے کوئی بچا لے آ کر، پھیر دے لا کے گلے پر میرے کوئی خنجر، بعد بابا کے پسر کا نہیں جینا بہتر، باپ تو قتل ہو جیتا رہے یہ خستہ جگر، اگلے بیت نبوی پر یہ جفائیں ہوں گی، بلوے عام میں سر پر نہ ردائیں ہوں گی، اہل بیت نبوی پر یہ جفائیں ہوں گی، بلوہ عام میں سر پر نہ ردائیں ہوں گی، اقربا کٹ گئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی جعل الحمد مفتاحا لذکره وسببا للمزید من فضله ودلیلا علی آلائه وعظمته والصلاة والسلام علی عبده وامین وحیه وخاتم رسوله سیدنا و مولانا بالقاسم محمد، اللهم صل علی محمد و آل محمد والصلاة والسلام علی اہل بیته الذین اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، اللهم صل على محمد واللعن الدائم على اعدائهم اجمعين. اما بعد، فقد قال الله الحكيم في كتابه المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم افحسبتم انما خلقناكم عبثا وانكم الينا لا ترجعون. سورة مومنون کی آیت ہے کہ جس میں پروردگار عالم اسی مسئلے کی طرف توجہ دلا رہا ہے کہ جو ہماری آج کی تقریر کا موضوع ہے اور جس سلسلے میں یہ مجلس منعقد کی جا رہی ہے، یعنی عیسیٰ علیہ ثواب کی مجلس. اس سے پہلے کہ میں باقاعدہ موضوع میں داخل ہو کر گفتگو کروں اس آیت کے سلسلے میں، آپ سے درخواست ہے کہ ایک سورہ فاتحہ اور ایک دفعہ قل ھو اللہ پڑھ کر مرحوم داؤد علی ابن مرحوم محمد اسحاق کو بخش دیجیے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، اِیّاک نعبد و اِیّاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، اللهم صل علی محمد و آل محمد. پروردگار نے انسان کو اس دنیا میں بھیجا اپنی عبادت کے لیے اور نیک رستے پر چلنے کے لیے. اب سوال یہ ہے کہ انسان کو کون سی چیز ایسی ہے کہ جو
ڈرا کر رکھے، انسان اس چیز کی پرواہ کرے، خیال کرے اور اس پر توجہ رکھ کر، اسے نظر میں رکھ کر اس دنیا میں ایک اچھی زندگی گزارے۔ کیونکہ یہ بات ہمارے سامنے ہے روایات اور آیات کی روشنی میں کہ یہ جو دنیا ہے یہ آخرت کی کھیتی ہے، یعنی یہاں جو بوئے گا وہی وہاں پر کاٹے گا۔ رسالت مآب سے حدیث بھی ہے کہ یہ دنیا آخرت کی کھیتی ہے، یعنی مزرعہ، الدنیا مزرعۃ الآخرہ، جو یہاں بو گے، زراعت جس کی کرو گے، کھیتی باڑی کسان جب کرتا ہے تو جو بوتا ہے وہ اسی زمین سے نکلتا ہے۔ عجیب بات یہ ہے کہ کسان جب کوئی چیز زمین میں بوتا ہے تو جس جگہ پر جو چیز بوتا ہے اسی جگہ پر نکلتی ہے۔ اگر آپ اپنی زمین پر جا کر جو آپ کے گھر کے سامنے ہے وہاں پر فرض کیجئے کہ جو یا گیہوں کو بوئیے جا کر، کاشت کیجئے اس کی، دو چار پانچ مہینے بعد آپ اسی زمین پر جاتے رہیے، وہاں سے گندم ہی نکلے گی اسی جگہ سے۔ دنیا اور آخرت دو مختلف بالکل جگہیں ہیں، دو مختلف مقامات ہیں، لیکن رسالت مآب فرما رہے ہیں کہ دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہاں جو بو گے وہ وہاں کاٹو گے۔ یہ بڑی عجیب شے ہے اور بڑی عجیب حدیث ہے۔ زراعت، کھیتی باڑی کسان جب کرتا ہے، جس زمین پہ، جس جگہ پہ جس چیز کو بوتا ہے وہیں سے وہ چیز نکلتی ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ کہ آخرت کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جس کا اس دنیا سے تعلق نہ ہو اور ہم اس کے بارے میں یہ کہیں کہ یہ آخرت آخر ہے کہاں پر۔ نبی کریم کی اس حدیث کے سلسلے میں، اس حدیث کو دیکھ کر یہ بات کہی جا سکتی ہے کہ جگہ کی اسے تلاش ہوگی کہ جو خدا قادر مطلق نہ ہو، جس کی توانائی نہ ہو، وہ چاہے تو اسی مکان کو اور اسی مقام کو جہاں ہم بیٹھے ہیں جنت میں تبدیل کر دے، وہ چاہے تو اسی مقام کو جہنم میں تبدیل کر دے، وہ چاہے تو اسی مقام کو ہمارے لیے گل و گلزار بنا دے، وہ چاہے تو صحرا میں تبدیل کر دے۔ مثال جو خدا کے وجود کی اور قیامت کی دلیل ہے وہ ہمارے خواب ہیں جو ہم سوتے وقت دیکھتے ہیں، اسی بستر پر، اسی بچھونے پر، اسی مسائری پر سوتے ہیں۔ کبھی ڈرونا خواب دیکھتے ہیں، کبھی اچھا خواب دیکھتے ہیں، کبھی خوشی سے اٹھتے ہیں، کبھی گھبرا کر۔ وہی جگہ ہے، یعنی ایک ہی جگہ کو پروردگار عالم جب چاہتا ہے ہم برا خواب دیکھ لیتے ہیں، جب چاہتا ہے ہم اچھا خواب دیکھ لیتے ہیں۔ اور اگر یہ کہیے کہ اگر یہ خواب کبھی ختم نہ ہو تو ہم ہمیشہ جس طرح کا ہمارا خواب ہوگا اسی کرب کی حالت میں ہوں گے، اور اگر اچھا خواب ہوگا تو خوشحالی کی حالت میں ہوں گے۔ میرا یہ مطلب نہیں ہے کہ آخرت ایک خواب ہے، میرا یہ مطلب نہیں ہے کہ آخرت صرف ایک خواب کی طرح ہے، حقیقت سے تعلق نہیں ہے۔ لیکن میرا مطلب یہ کہ اگر کوئی یہ کہے کہاں پر ہوگا، کیسے ہوگا، سمجھ میں نہیں آتا، کس طرح سے، آپ دو میٹر لمبا اور ڈیڑھ میٹر چوڑے مسحری بستر پر، چارپائی پر، پلنگ پر سو رہے ہوتے ہیں اور دنیا جہاں کی سیر کر کے آ جاتے ہیں اور آپ اس کو فیل کر رہے ہوتے ہیں، احساس کر رہے ہوتے ہیں، وہ تمام تاثر آپ کے اوپر ہوتے ہیں۔ اگر آپ بھاگ رہے دوڑ رہے ہیں، آپ کہتے ہیں جنگل میں میں بھاگتا گیا اور پیچھے میرے ایک جانور لگا تھا وحشی، اٹھ کر آپ دو تین چار گلاس پانی پیتے ہیں، آپ تو وہیں پہ لیٹے ہوئے تھے، کیوں تکلیف ہوئی؟ لہٰذا یہ پروردگار عالم کی وہ حجتیں ہیں، دلائل ہیں، بینات ہیں، جس کو پروردگار نے کہا کہ سنوری ہم آیات ہیں نا فی الآفاق وفی انفسہم، ہم انہیں خود ان کے وجود میں اپنی نشانیاں دکھائیں گے۔ تو اگر کوئی قیامت کا، قبر کا، عذاب قبر کا انکار کرنا چاہتا ہے تو سب سے پہلے وہ خواب کا انکار کرے۔ اسی دنیا میں دکھایا جا رہا ہے، آپ اٹھتے ہیں بوکھلا کر، کبھی خوشحالی سے، الحمدللہ گر رہے تھے 85 منزل سے عمارت کی، دیکھا تو بستر پر، خدا کا شکر، دل دھک دھک کر رہا تھا، پسینے میں شراب اڑتے، چیخ بھی رہتے، گھر والے پریشان، تو اور برار والے کو یہ نہیں پتا آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ جو مذاق اڑاتے ہیں کہ فشار قبر اگر ہوتا تو ہمیں پتہ لگ جاتا اور ہم نے کیمرے لگائے اور کیا کیا اور کیا کیا، نہیں سمجھ میں آیا، آپ اس سونے والے پر کیمرہ لگا دیجئے، کچھ سمجھ میں نہیں آئے گا یہ کیا دیکھ رہا ہے خواب، یہ کیا سوچ رہا ہے، یہ کہاں پر ہے۔ تو پروردگار عالم اسی دنیا میں قیامت کی نشانیاں، قبر کے بارے میں ثبوت بتا رہا ہے۔ چلیے سورہ مومنون کی اسی آیت کی طرف دوبارہ، افحسبتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون۔ وہ چیز جو پروردگار عالم انسان کو جس کے ذریعے ڈرا سکتا ہے، دھمکا سکتا ہے، سب سے بنیادی چیز کیا ہے؟ فتقوا اللہ، قرآن نے بار بار کہا ہے تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو۔ اللہ نہیں دکھ رہا، کہاں پر ہے، داستانیں ہیں، کہانیاں ہیں، تو سب سے پہلے مرحلے پر خدا کا خوف، تقوی، یہ اگر ہو تو انسان زندگی اچھی گزارے گا۔ اب اگر کوئی خدا کو نہ مانے تو کیا اس کے لیے بھی خداوند تبارک و تعالیٰ نے کوئی علاج رکھا ہے کہ نہیں رکھا؟ اگر کوئی خدا کے وجود کا انکار کرے تو کیا خدا نے اس کو بھی کسی چیز کے ذریعے ڈرانے کا اہتمام کیا ہے کہ نہیں کیا؟ پتا نہیں آپ ڈرانے کی بات کیوں کر رہے ہیں، پیار محبت سے بات نہیں ہو سکتی۔ دیکھیے دو طریقے ہوتے ہیں، کسی کو لالچ دلایا جاتا ہے، کسی کو خوف دلایا جاتا ہے۔ نفوس انسانی، انسان کے نفس، انسان کی روح جس طرح سے مانے سمجھائے
کبھی ماں بچے کو چمکار کے، لاڈ کر کے، پیار کر کے اس کو سمجھاتی ہے، اور کبھی اسے باپ کی ڈانٹ ڈپٹ کی، اور کبھی کبھی مسئلہ اس سے آگے بھی چلا جاتا ہے، اس کی ضرورت اس کو رہتی ہے۔ نفس انسانی، روح انسانی، مزاج انسانی کی یہ خصوصیت ہے۔ لہٰذا پروردگار عالم نے جو انسانی فطرت میں یہ چیز رکھی کہ یا لالچ میں آ کر کوئی کام کرو یا خوف کی بنیاد پر، تو یہ خدا نے رکھی ہے نا، خدا جانتا ہے۔ لہٰذا خدا انہی دو چیزوں کے ذریعے انسان کو سدھارنا چاہتا ہے، اچھے راستے پر لانا چاہتا ہے۔ کبھی جنت کا لالچ دے کر، کبھی جنت کی نعمتوں کے بارے میں، کبھی جنت کے ذریعے سمجھا کر۔ لالچ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ بری چیز ہے، لالچ کا مطلب یہ، یعنی ایک چیز میں ایسی خوبصورتی ہے کہ آپ اس کی طرف لپکیں اور اس کی خاطر کوئی کام کریں۔ بچے سے کہا تھا تم پڑھو گے دیکھو اچھے نمبر آئیں گے، اچھے کالج میں جاؤ گے، اچھی نوکری، اچھی تنخواہ، اچھی زندگی، گھر، گاڑی، سب کچھ ہوگا۔ تو یہ اس کو اچھے پہلو کی طرف دکھا کر ایک لالچ، ایک تما پیدا ہوتی ہے، اور اس کے بعد بچہ اس کی طرف جاتا ہے۔ اگر نہیں پڑھو گے دیکھو تو پٹائی ہوگی، مار کھاؤ گے، ڈانٹ ڈپٹ ہوگی، کمرے بند کر، وہ جو سزائیں مختلف دی جاتی ہیں، تو بچہ کبھی خوف کی حالت میں۔ پروردگار عالم نے بھی انسانی روح کے انہی دونوں پہلوؤں کے ذریعے مدد لی اور سمجھانے کے لیے کہ کہا دیکھو یا لالچ ہے، جس کو ہمارے بزرگ مفسرین فرماتے ہیں کہ یا تطمیع ہے یا ترغیب ہے، یا ترہیب ہے یا ترغیب۔ ترہیب یعنی ڈرانا، ترغیب یعنی رغبت دلانا، لالچ دلانا۔ تو پروردگار عالم نے یہ دو کام کیے، نعمتیں بتائیں، عذاب سے ڈرایا، اپنے وجود سے ڈرایا۔ اس کے بعد سب سے پہلے میں نے کیا کہا، اتقوا اللہ، قرآن میں بار بار آ رہا ہے، اتقوا اللہ، اتقوا اللہ، اتقوا اللہ، نہیں انسان خدا کو نہیں مان رہا۔ دوسرے مرحلے میں کیا کیا پھر، جنت میں دیکھو یہ نعمتیں ہیں، جہنم میں دیکھو یہ تکلیفیں ہیں، قبر کا عذاب ہے، اب بھی کوئی نہ مانے، تم خدا کو نہیں مانتے، اچھا ٹھیک ہے، تم جنت کو نہیں مانتے، جہنم کو نہیں مانتے، چلو ٹھیک ہے۔ ایک ایسی چیز ہے جس کو تمہیں ماننا ہی پڑے گا، اور تمہارا خاندان اس کی صحت اور اس کی اچھا، اس کی صحت اور صدق و سچائی کا گواہ ہے، تمہارے دوست، تمہارے شہر والے، انسانی تاریخ اس بات کی گواہ ہے، چاہے تم خدا کو یا مانو یا نہ مانو، اور وہ ہے موت۔ تم ہر چیز کا انکار کر دو، موت کا انکار نہیں کر سکتے، مرنا تو تمہیں ہے۔ اب یہاں سے دیکھ لو، افحسبتم، اب یہاں سے آئیے، دوبارہ آیت کا ترجمہ پیش کروں، افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہمیں تم نے، ہم نے تم کو فضول میں خرچ کیا ہے، بغیر کسی وجہ کے، بغیر کسی حکمت کے، اور تم یہ سمجھتے ہو انکم الینا لا ترجعون، تم ہماری طرف پلٹ کے نہیں آؤ گے۔ تو اب یہ وہ چیز ہے کہ جہاں پر بشر خدا کا انکار کر دے، جنت کا انکار کر دے، جہنم کا انکار کر دے، خدا کا انکار کر کے کہے کہ مجھے تقویٰ نہیں چاہیے، میں خدا کو نہیں مانتا، پیجا چھوڑیے میرا مولانا صاحب، آپ کا خدا آپ کے ساتھ، مجھے کسی خدا پر یقین نہیں ہے، میں نہیں مانتا، جب خدا کو نہیں مانتا، نہ جنت نہ جہنم نہ قبر، کچھ بھی کریے، مجھے ان سب فضول چیزوں پر کوئی ایمان نہیں ہے، ہم اس سے یہ کہیں گے، اور یہ موت کی مجالس، ہمارے رشتہ داروں کا ہمارے سامنے مرنا، خدا ہم سب کو بحق پنجتن، بحق جناب امیر، جناب سیدہ سلام اللہ علیہ، موت کی تیاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آسان تو لفظ کہنے میں بہت ہے، میں یہاں بیٹھ کے مجلس پڑھ رہا ہوں، آپ سن رہے ہیں، لیکن واقعا بڑا مشکل ہے کہ کس طرح سے اس بات کو بیان کیا جائے، اور وہ احادیث میں جو معصومین نے جس شدت کے ساتھ، جس محنت کے ساتھ، جس جد و جہد کے ساتھ وہ چیزیں ہم تک پہنچانے کی کوشش کی ہے، یہاں ممبر سے بھی آپ کے کانوں میں، آپ کی سماعت تک وہ چیزیں پہنچائی جائیں۔ لہٰذا پروردگار نے کہا تم ہمارے پاس آ کر رہو گے۔ اچھا اب یہاں پر کوئی آ کر کہے کہ ہم نہیں مانتے، مرنے کے بعد بھی کچھ نہیں ہے، تو دیکھیے مرنے کے بعد اگر کچھ نہیں ہے، میں بار بار یہ مثال دے چکا ہوں، کیا ہوگا، ہم گل جائیں گے، سڑ جائیں گے۔ سورہ یاسین کی آیتیں، سورہ ملک کی آیتیں، احادیث، واقعات، تمام کی تمام چیزیں، جتنے بھی انبیاء آئے انہوں نے ایک ہی خدا کا پتہ دیا، اور وہ جو جناب امیر مومنین نے نہج البلاغہ میں امام حسن نے مجتبیٰ سے فرمایا ہے کہ بیٹا حسن دیکھو یا بنیا، اگر تمہارا کوئی خدا اور ہوتا تو کوئی نبی تو بھیجتا، لاتت کا رسولو، تمہارے پاس اس کے رسول ضرور آتے۔ دیکھو بیٹا یہ تمام کے تمام رسول آئے ہیں، یہ ایک ہی خدا کا پتہ بتا رہے ہیں، خوب توجہ کیجیے گا، یہ جو تمام کے تمام رسول آ کر ایک خدا کا پتہ بتا رہے ہیں، اس کے بعد ان کے معجزات بھی ثبت ہو رہے ہیں، قبر میں سے علماء اسلام کی، انبیاء کی، امامزادوں کی لاشیں ہزار ہزار سال کے بعد
بغیر گلے سڑے ہوئے حادثاتی طور پر نکل رہی ہیں، لہٰذا یہ قانون آپ کا غلط ہو جاتا ہے کہ قبر میں جو بھی گیا گل گیا سڑ گیا۔ انسان سوچے تو صحیح کہ کیا چیز تھی کہ جس نے اس لاش کو گلنے سڑنے سے محفوظ رکھا، اور پروردگار عالم جب سورہ غافر میں آ کر بات فرما رہا ہے تو پروردگار عالم عجیب انداز سے گفتگو فرما رہا ہے کہ پروردگار نے فرمایا کہ دیکھو جو صبر کرے گا ہم اسے جزا دیں گے، دنیا تکلیفوں کی جگہ ہے، اور جب اس دنیا کے بارے میں گفتگو فرمائی انما ہاذہ الحیاۃ الدنیا، یہ جو دنیاوی زندگی ہے، اور عجیب جملہ ہے پروردگار عالم کا قرآن میں یا قوم ہے انما ہاذہ الحیاۃ الدنیا متاعن و ان الدار الآخرۃ ہی دار القرار۔ دیکھو یہ جو دنیاوی زندگی ہے نا، یہ صرف متاع ہے، میم تے الف عین۔ متاع کس کو کہتے ہیں؟ کہ جس کو دنیا میں آپ استعمال کریں اپنی آسائش کے لیے، آسانی کے لیے۔ اصل میں جو آخرت ہے، اصل میں جو ٹھکانے کی جگہ ہے، وہ دار قرار ہے۔ اسی آیت کو لے کر آئمہ معصومین امین المومنین مسلسل خطبوں میں آپ جا کر دیکھیے کہ دنیا کو نہ دار و قلعتن، یعنی یہ وہ جگہ ہے کہ جہاں سے تمہیں اکھیڑ کر اپنے آپ لے کے جانا پڑے گا، اور دار قرار آخرت ہے۔ یعنی مسلسل آئمہ جس طرح سے خدا کے بارے میں گفتگو کر رہے ہیں، جس طرح سے جہنم کے بارے میں، جس طرح سے جنت کے بارے میں، اسی طرح سے موت کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے، اور مسلسل یہ کہا جا رہا ہے، فرمایا جا رہا ہے، قرآن بھی، حدیث بھی، آئمہ علیہ السلام بھی، کہ دیکھو یہ دنیا، اس دنیا میں جو رہ رہے ہو، جتنی بھی بہترین چیزیں ہوں، جتنی بھی پرکیف چیزیں ہوں، جتنی بھی لذیذ چیزیں ہوں، جتنی عجیب و غریب چیزیں جن کو دیکھ کر تمہاری آنکھیں گڑ کر رہ جائیں، تم ٹھٹک کر رہ جاؤ، انما ہاذہ الحیاۃ الدنیا متاعن۔ الف لام نہیں لایا ہے خدا متاع پر، اس کا مطلب کہ الف لام کے بغیر لانا متاعن، یعنی دو پیش ہیں، نکرہ یعنی ایک قسم کی چیز ہے جو ختم ہو جائے گی۔ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ هِيَ دَارُ الْقَرَارِ، آخرت جو ہے وہ گھر ہے کہ جو اپنے مقام پر ٹکا رہے گا، جمع رہے گا، چاہے جہنم میں جاؤ چاہے جنت میں جاؤ، اب اس کو کوئی زوال نہیں ہے، کوئی فنا نہیں ہے، دنیا میں کوئی بھی نعمت آئے گی اسے فنا ہو جانا ہے۔ عباسی حکومت کہاں گئی، اموی حکومت کہاں گئی، مغل حکومت کہاں گئی، ایک کے بعد ایک بادشاہ آتے رہے، سب کے سب جاتے رہے، اور وہ لوگ کے جو اپنے شہر میں اپنے ملک میں نکلتے تھے، عجیب انداز سے ان کا ذکر کیا جاتا تھا، با ادب با ملاحظہ ہوشیار آ رہے ہیں مغل بادشاہ، کس طرح سے ان کی حکومت تھی اور کس طرح سے ان کی دولت تھی، کس طرح سے ان کے پاس روپیہ پیسہ تھا۔ آج نام لینے والا کوئی نہیں ہے، تو پروردگار آئمہ رسول خدا امین المومنین مسلسل یہ باتیں فرما رہے ہیں کہ دیکھو، اگر یہ میرے الفاظ ہیں، حدیث بعد میں بتاتا ہوں، خدا سے نہیں ڈر لگتا، ٹھیک ہے، اچھا، جہنت کے لالچ نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، جہنم کا سے خوف نہیں آ رہا، موت کا کیا کرو گے؟ چھٹے امام رسول خدا امین المومنین، ان تینوں ہستیوں سے علیہ الصلاۃ والسلام یہ جملہ منسوب ہے، مختلف الفاظ کے ساتھ، لیکن آسان ترین جملہ میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، ان تینوں ہستیوں سے جو منسوب ہے جملہ، ما خلق اللہ یقیناً لا شک فی ہے، خدا نے ایسے یقین کو، ایک ہوتی ہے یقینی چیز، امام یہ نہیں فرما رہے یقینی چیز، فرما رہے یقین کو۔ میں آپ سے کہوں کل صبح کا سورج نکلے گا، آپ کہیں گے یقین ہے مولانا، مجھے یقین ہے، یقینی چیز ہے کہ کل سورج نکلے گا، مجھے یقین ہے کہ سورج نکلے گا۔ آپ سورج کو یقین نہیں کہیں گے، سورج یقین ہے، سورج پر یقین ہے، سورج یقینی شے ہے۔ امام کا جملہ عجیب ہے، رسالت میں آپ کا جملہ عجیب ہے، ما خلق اللہ یقیناً لا شک کا فی ہے، خدا نے ایسے یقین کو خلق ہی نہیں کیا جس میں کوئی شک نہیں ہو، لیکن لوگوں نے کیا کر دیا اسے، شکاً لا یقین فی ہے اشبہ من الموت، یعنی موت سے زیادہ کوئی ایسی چیز نہیں ہے کہ جو مجسم یقین ہے، بذات خود یقین ہے، اس کو یقین کہا جا سکتا ہے، وہ عین یقین ہے۔ لوگوں نے کیا کیا اس کو ایسے شک میں تبدیل کر دیا جس میں لوگوں کو کوئی یقین نہیں ہے۔ تو جب پروردگار عالم، آپ کچھ بھی کر لیجئے، موت کا تو سلسلہ ہے، اور یہ موت کا سلسلہ اور موت کا جو پورا ایک پروگرام ہے، جو پروسیس ہے، جو طریقہ کار ہے پروردگار کا، یہ اتنا ٹھوس ہے، اتنا قیمتی ہے، کہ چھٹے امام کے پاس جب وہ ملحد آیا تھا جو خدا کو نہیں مانتا تھا، امام اٹھ کے جا رہے تھے، چھٹے امام مکے میں مسجد حرام میں تھے، حج کے ایام تھے، امام حالت احرام میں نہیں تھے، کیونکہ روایت کا الفاظ ہے فنفض اباہو، کہ امام نے پھر اپنی ابا کو جھٹکا دیا، ابا کا کوئی تصور نہیں ہے احرام میں، لیکن خانہ کعبہ تھا، امام نے احترام میں کہا کہ اس وقت میں بحث نہیں کر سکتا، خانہ کعبہ کے احترام میں اور حج کے ایام کے احترام میں کہا، کیونکہ روایت کے الفاظ ہے، اپنی ابا کو جھٹکا دیا امام نے، اور ہو سکتا ہے کہ راوی نے ابا کا لفظ احرام کے لیے استعمال کر لیا ہو، کیونکہ جب ردا ڈالی جاتی ہے تو اس کو بھی ردا کہا جا سکتا ہے، ابا کہا جا سکتا ہے۔
خدا جانے کیا تھا، یہ دونوں چیزیں ہیں. جب وہ آ کر کہتا ہے کہ یہ لوگ جو ہیں بے وقوف ہیں، خانہ کعبہ کے پردے سے لپٹے ہوئے ہیں، چمٹے ہوئے ہیں اور عجیب کام کر رہے ہیں، امام نے کہا پھر کیوں آتے ہو یہاں پر؟ کہا کہ عادت لے کر آتی ہے اور دیکھوں کہ یہ کتنے لوگ دیوانے اور پاگل ہیں جو دور دراز مقام سے آ کر پتھر کی دیواروں گر چکر کاٹتے ہیں. اب امام یہاں پر کریں تو کیا کریں؟ امام نے کہا کہ لو کان الامر کما نقول، لو کان الامر کما تقول ولیس کذلک، اگر بات تمہاری صحیح ہو کہ کوئی خدا ہے، نہ قیامت ہے، نہ کوئی رسول ہے، جبکہ تمہاری بات غلط ہے، صحیح نہیں ہے، تو تم اور ہم برابر، کیونکہ تمہیں بھی مرنا ہے، ہم کو بھی مرنا ہے. خوب توجہ کیجیے گا کہ امام ہر چیز، ہر دلیل جب ناکام ہو جائے اور مد مقابل کسی بھی دلیل کو نہ مانے، تو امام موت کو بنیاد بنا کر عمل صالح کی دعوت دے رہے ہیں، امام موت کو بنیاد بنا کر نیک عمل کی طرف لانا چاہ رہے ہیں. کہا کہ دیکھو، اگر تمہاری بات سچی ہو، جو کہ سچی نہیں ہے، اور ہماری بات غلط ہو، جو کہ ہم غلط نہیں ہیں، اور ہم کہ خدا نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، لیکن یہ جو حج پہ آ رہے ہیں، نماز روزہ صدقہ خیرات کر رہے ہیں، تو ہم اور تم برابر ہو گئے مرنے کے بعد. لیکن لو کان الامر کما نقول وہ ہوا کما نقول، اگر بات ہماری سچی ہو، جو کہ سچی ہے، اور تم غلط ہو، تو مرنے کے بعد ہم نجات پا جائیں گے، تم ہلاک ہو جاؤ گے. یعنی اس کا مطلب کیا ہے؟ اس بات کو سمجھنے کے لیے آپ کو تہجد گزار مومن ہونا ضروری نہیں ہے، آپ کو زیارت کے لیے جانا ضروری نہیں ہے، متقی ہونا ضروری نہیں ہے. امام ایک عقلی مسئلہ پیش کر رہے ہیں، قبر میں تمہیں جانا ہے کہ نہیں جانا؟ ہمیں بھی قبر میں جانا ہے، تمہیں بھی قبر میں جانا ہے. ارے سرکار، آپ اپنے مردے کو دریا میں پھینکیے، اس کی چتا جلائیے، اس کو کنویں پہ چھوڑ دیجیے، چیل کبے کھا لیں، دریا میں پھینکیے، مٹی میں دفن کیجیے، الیکٹرک فرنس میں اس کو جلا دیجیے. اس دنیا میں جانا ہے، یہ روح گئی کہاں پر، یہ لیا کہاں سے تھا انسان نے ان تمام چیزوں کو؟ علماء بیان فرماتے ہیں کہ انسان کا علم، یہ ایجادات، یہ سائنس کی ترقی، یہ ٹیکنالوجی، یہ کتابوں کا لکھنا، یہ دلیل ہے کہ انسان کی روح کہیں سے کوئی چیز ریسیو کر رہی ہے. اگر یہ یہی انسان ہے تو یہ اب اس کے ذہن میں کیوں آ رہا ہے؟ اور اس پر پوری بحثیں کی ہیں علماء نے کہ کس طرح سے یہ جو علم انسانی ہے، مختلف شعبے، بڑی بڑی یونیورسٹیز ہیں، جس فیلڈ میں جائیے آپ، ہزاروں پی ایچ ڈیز ہو رہے ہیں، یہ انسان لے کہاں سے رہا ہے، یہ آ کہاں سے رہا ہے؟ بیٹھے بیٹھے سوچا، میرے ذہن میں اچانک آیا، یہ اچانک آیا کہاں سے؟ کیا آپ نے خود اپنے آپ کو دیا؟ تو پھر کل تک آپ کے ذہن میں کیوں نہیں آیا تھا؟ اگر آپ نے کہیں اور سے لیا تو وہ کہیں اور ہے کہاں پر؟ نہیں، یہ میں نے ان چیزوں کو برابر میں رکھ کر پھر جوڑا تو نتیجہ یہ نکال لیا. اگر نتیجہ نکالنا اتنا آسان ہوتا تو 2000 سال پہلے کا انسان یہ نتیجہ کیوں نہیں نکال پایا؟ ان کے پاس وہ علم نہیں تھا. تو وہ علم ان کے پاس جو تھا، جو علم پچھلوں کا آپ کے علم کی بنیاد بنا، وہ کہاں سے ان کے پاس آیا؟ یعنی یہ سوالات ہیں جو بشریت کو جواب دینے پڑیں گے. ان جواب دینے، ان چیزوں کے جواب دینے کے سلسلے میں جب انسان آگے بڑھے گا تو اسے، اگر خدا کو نہ مانے وہ اگرچہ، لیکن اسے یہ ماننا پڑے گا کہ کوئی طاقت ہے، کوئی ریزروائر ہے جہاں سے میں یہ سب چیزیں لے رہا ہوں. اس کا کوئی گوگل لوکیشن نہیں ہے، اشارہ نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال امام نے فرمایا، اگر بات ہماری صحیح ہو، جو کہ صحیح ہے، اور تمہاری غلط ہو، جو کہ غلط ہے، تو مرنے کے بعد تم کسی چیز کے اوپر، عبادت کے اوپر نہیں پابند ہوگے، تو تم گھاٹے میں رہو گے، ہم نجات پا جائیں گے. اور اگر بات تمہاری صحیح ہو، جو کہ صحیح نہیں ہے اور غلط ہے، تو مرنے کے بعد ہم اور تم مساوی. تم نے بھی خدا کو نہیں مانا، عبادت نہیں کی، ہم نے خدا کو مانا، عبادت کی. نماز، روزہ، غیبت سے دور رہنا، جوئے سے دور رہنا، تھیٹر سے دور رہنا، ماں باپ کا ادب کرنا، برائیوں سے دور رہنا، اچھائیوں پہ عمل کرنے کے بعد جب انسان مرے گا تو چاہے آپ ہندو ہو، چاہے سکھ ہو، چاہے مسلمان ہو، سزا نہیں مل سکتی آپ کو. لیکن اگر برائیوں پر پابند رہنے کے بعد انسان قبر میں جائے یا اس کی چتا جلائی جائے، تو سزا ملنے کا امکان بھی ہے، اور ہو سکتا ہے سزا نہ بھی ملے. یعنی ایک صورت میں امام فرما رہے ہم اور تم برابر، اور اگر ہماری بات صحیح ہو، یعنی 100% ہم نجات پا جائیں گے، ایک مسئلے میں، ایک جہت سے، ایک لحاظ سے، ایک ڈائمینشن سے تم گرفتار ہو، مشکل میں پھنس چکے ہو. عاقل کیا کام کرتا ہے؟ عاقل کہتا ہے کہ 100% مجھے اپنا راستہ کلیئر چاہیے. یہ امام صادق علیہ السلام ہے، 1400 برس پہلے سمپل، سیدھی سیدھی ہیومن لاجک کے ذریعے امام نے اس کے ذریعے گفتگو فرمائی، کھڑے ہوئے، اپنی ابا کا دامن جھٹکا اور آگے چلے گئے. یعنی اس سے زیادہ میں اب بات کوئی کہنا نہیں چاہ رہا. دوبارہ چلیں آیت کی طرف. افحسبتم انما خلقناکم عبثا، کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ ہم نے تمہیں فضول میں پیدا کیا ہے؟ وانکم الینا لا ترجعون، تم ہماری طرف لوٹ کے نہیں آؤ گے. لہذا جو موت کا مسئلہ ہے، یہ اتنا آسان مسئلہ نہیں ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا کہ
ہمارے جو رشتہ دار مر رہے ہیں بچپن سے لے کر اب تک جو ہماری عمر ہو گئی جوانی نوجوانی، کتنے رشتہ داروں کو، دوستوں کو، چاہنے والوں کو، دوست دشمن سب کو ہم نے مرتے ہوئے دیکھا، مسلم غیر مسلم ہر، یعنی موت سے کسی کو فرار نہیں ہے۔ تو مولا کائنات اسی بات کو بنیاد بنا کر کہ یہ جو بشر، خوب توجہ کیجیے گا اس جملے پر، انسان جو لوگوں کو مرتے ہوئے دیکھ رہا ہے، مسلمان نہیں مرے گا کیونکہ ہم مسلمان ہیں تو مسلمان کو موت نہیں آنی چاہیے، مسلمان بھی مر رہے ہیں۔ اچھا ہم کہ ہندو ہے تبھی مر گیا، ارے سارے ہندو مر جائیں تو ہندو کہے گا سر مسلمان بھی تو مر رہے ہیں۔ یعنی یہ وہ چیز ہے کہ جو کسی کمیونٹی، کسی دین، کسی مذہب کے نقص کا باعث نہیں ہے مرنا، یہ وہ حقیقت ہے کہ جو آپ کو کرنی پڑے گی اور جس کو ماننا پڑے گا، یہ وہ حقیقت ہے جو ہر مذہب کے گھر میں آئے گی، جو ہر گھر میں اترے گی، یہ وہ پیغام ہے عالم غیب سے۔ اب کہاں سے آ رہا ہے نہ مانیے آپ اس کو، لیکن یہ ہر ایک کے پاس پیغام آئے گا، لہذا جو آ رہا ہے تو کیا کیا جائے۔ تو یہ وہ امام صادق علیہ السلام کی حدیث تھی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ اب یہاں پر مولا کائنات کے سامنے ایک شخص آیا دنیا کو برا بھلا کہتا ہوا، کہ اب وہ شاید یہ سمجھ رہا ہو کہ یہ امیر المومنین اس کی تعریف کریں گے اور شاید اس کے ساتھ اچھے طریقے سے بات کریں، یا بیچارہ نادان تھا، نہ سمجھ تھا، کیا تھا، دنیا کو برا بھلا کہتا ہوا آیا۔ تو مولا کائنات ناراض ہوئے اور کہا کہ تو کیوں برا دنیا کی برائی کر رہا ہے، دنیا کی طرف لپک رہا ہے اور اس کی مذمت کر رہا ہے، یہ دنیا کو برا کہنے کا تمہیں حق کس نے دیا؟ اپنے الفاظ میں آسان کر کے بتا رہا ہوں۔ مولا کائنات نے ایک بڑا اچھا جملہ کہا، آئی المتجرمۃ علیکا ام انت المتجرع علیہا، جرم کا دعویٰ، مجرم ہونے کا دعویٰ اور مجرموں کے کٹہرے میں لانے کا دعویٰ، یہ دنیا تیرے خلاف کر رہی ہے یا تو دنیا کے خلاف کر رہا ہے؟ خوب توجہ کیجیے گا، اب عجیب بات کی مولا کائنات نے، کہ دنیا تیری شکایت کر رہی ہے یا تو دنیا کی شکایت کرنا چاہتا ہے؟ کیا تجھے دنیا نے دھوکہ دیا ہے؟ عجیب بات ہے، مولا کائنات یہ باقاعدہ تفصیل کے ساتھ اس خطبے پر یا اس گفتگو پر درس ہونا چاہیے کہ خود مولا کائنات برائی کر رہے ہیں، جب کسی اور نے برائی کی تو اس کو ڈانٹ رہے ہیں اور اس کی فہمائش کر رہے ہیں، تنبیہ کر رہے ہیں، غلط بات کہہ رہے ہو تم، خفا ہو رہے ہیں اس سے، الفاظ ایسے ہیں، مجھے نہیں پتا مولا نے غصے میں کہا، جلال میں کہا، غضب کے عالم میں کہا، لیکن الفاظ پیار بھرے الفاظ نہیں ہیں، ہو سکتا ہے پیار سے کہا ہو، ہمیں نہیں پتا، لیکن بہرحال ہے اس کی تنبیہ اور ہے اس کی مذمت ان الفاظ میں۔ فرمایا اچھا اب جو مولا کائنات خود برائی کر رہے ہیں دنیا کی، وہ کس وجہ سے؟ جو کہ مولا نے کہا، نابینا اسی کو دیکھنے میں لگ جاتا ہے، عاقل اور عقل مند اس کے پیچھے دیکھتا ہے۔ عجیب بات ہے یہ، تو مولا کائنات جس طرح سے تعریف کر رہے ہیں، برائی کر رہے ہیں دنیا کی، اور یہاں جو تعریف کی دونوں الگ الگ ہیں، اور اس کو سمجھانا چاہتے ہیں کہ دیکھو دنیا کو برا مت کہو، تم دنیا کے پیچھے بھاگ رہے ہو، دنیا نے تم کو دھوکہ دیا۔ یہ کس کو دھوکہ دیتی ہے؟ جو اس سے دھوکہ کھاتا ہے یہ اس کو دھوکہ دیتی ہے۔ اب مولا کائنات نے بڑا چھوٹا سا جملہ کہا جس مقصد کے لیے ہم یہاں آج جمع ہوئے ہیں، بندہ مومن، بندہ خدا کی احسان ثواب کی مجلس ہے، ان کا بھی کسی دسیوں لوگوں کے ساتھ، بیسیوں، سینکڑوں لوگوں کے ساتھ کوئی رشتہ ہوگا، ہم مسلسل جو لوگ مر رہے ہیں، دنیا سے جا رہے ہیں، انتقال ہو رہا ہے، ان سب کا رشتہ ہوتا ہے۔ اب مولا کائنات نے وہ جملہ استعمال کیا، کہا کہ تیرے جو آبا و اجداد تھے جو مٹی کے نیچے دب چکے ہیں، کیا ان کی خبروں نے تجھے دھوکہ دیا، یا تیری دادی اور پردادی اور پردادی کی دادی، انہوں نے تجھے دھوکہ دیا کہ جو خود بھی قبر کے اندر جا چکی ہیں؟ یعنی اس کا مطلب کیا، یعنی اگر تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میری ماں، نانی، پرنانی، پردادی، پردادی کی پردادی سب تو زندہ ہیں، تو یہ میرے والد کا انتقال کیوں ہو گیا، یہ میری بیوی کا انتقال کیوں ہو گیا، میرا شوہر کا انتقال کیوں ہو گیا، میرے بھائی کا انتقال کیوں ہو گیا؟ اگر تمہارے خاندان میں سب لوگ زندہ تھے، ہزار سال، دو ہزار سال سے جب سے تمہارا خاندان چل رہا ہے، اچانک ایک آدمی کا انتقال ہو گیا اور تم کہو کہ دنیا عجیب ہے، مجھ سے میرے باپ کو چھین لیا، تو تم نے دھوکہ کھایا یقیناً، کیونکہ تمہارے جو تمام خاندان والے تھے وہ زندہ تھے، تم نے کہا یہ بھی زندہ رہیں گے، دنیا نے تمہارے ساتھ دوغلا پن کیا، تمہارے باپ کو تم سے چھین لیا۔ لیکن اگر تمہارے سارے بزرگ رشتہ دار جا چکے ہیں دنیا سے، تو دنیا کا نیا کام تو نہیں ہے یہ۔ اور مولا کائنات نے عجیب جملہ فرمایا، کیا تمہاری جو گزشتہ مائیں ہیں ان کے بدن جو مٹی میں دب چکے ہیں، مٹی میں دبے ہوئے ان کے ابدان اور اجسام نے تم کو دھوکہ دیا، یا تمہارا آبا و اجداد، دادا اور پردادا اور پردادا کے پردادا جو قبرستان میں سو رہے ہیں، ان کی قبروں نے تمہیں دھوکہ دیا؟ تم دیکھ تو رہے ہو، پیچھے پلٹ کر نہیں دیکھا،
تمہاری ماں اپنے گھر کا قصہ سناتی، تمہارا باپ اپنے گھر کا قصہ سناتا تھا کہ ہمارے فلاں رشتہ دار تھے، جب پتہ ہے کہ ایک کے بعد ایک مرے گا تو تیاری کیوں نہیں کی پھر مولا کائنات دنیا کی تعریف کی؟ مسجد و ملائکۃ اللہ و متجر اولیاء اللہ و محبت وحی اللہ، کہ اللہ کی وحی زمین پر آتی ہے، اللہ کے فرشتے زمین پر نازل ہوتے ہیں، اسی زمین پر سجدہ کیا جاتا ہے، اسی زمین پر عبادتیں کی جاتی ہیں۔ لہٰذا یہ جو تمام کی تمام چیزیں ہیں، یہ چیزیں حدیث میں کہ صرف اور صرف تمہیں جو سکون ملے گا وہ آخرت میں ملے گا۔ ہم کو جو ہمارا سکون ملا ہوا یہ شاید خدا کا لطف، شاید اس معنوں میں کہہ رہا ہوں کہ یہ نہیں کہ مجھے یقین نہیں ہے، اس میں کچھ خدا کا لطف ہے، کچھ آئمہ کے نام کی برکت ہے، کچھ دوسروں کی دعائیں، ورنہ انسان بذات خود اس کا عمل بڑا مشکل ہے کہ وہ ایسا ہو کہ بغیر مشکلات کے رہے۔ اور جو مسلسل پروردگار عالم نے ایک جو لفظ استعمال کیا ہے اور آئمہ معصومین کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے، حضرت ابو الفضل عباس کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے، جناب امیر کے لیے جو لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی آئمہ سے لے کر انبیاء سے لے کر اور امام زادوں تک صبر کا لفظ استعمال ہوا ہے، یعنی صبر کرو، دنیا میں صبر کرو، عبادت کرتے رہو، صبر کرو، عبادت کرتے رہو، صبر کرو۔ لہٰذا گھروں میں، خاندانوں میں جتنے ہم لوگ ایک دوسرے کو تکلیفیں کبھی دیتے ہیں، کبھی سہتے ہیں، تو یہ تکلیفیں جو ہیں خدا نہ کرے کہ دیں، سہ لیں لیکن کسی کو تکلیف نہ دیں، لیکن بہرحال انسان ہیں ہم، غیر معصوم ہیں۔ تو پروردگار عالم نے جو لفظ استعمال کیا، آئمہ نے جو ایک دوسرے کے لیے لفظ استعمال کیا، جناب اسماعیل کو جب یہ اطلاع ملی کہ جناب ابراہیم کو حکم دیا جا رہا ہے کہ بیٹے کو ذبح کرو، تو وہاں پر ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین، صابرین میں سے پروردگار عالم نے جو قرآن میں آیت نازل کی سورہ صافات میں، اس میں جناب اسماعیل کا جو لقب اور جو ٹائٹل آیا ہے وہ صابرین ہے۔ اور جو صبر کرنے والوں کے بارے میں پروردگار عالم نے کیا فرمایا؟ ان اللہ مع الصابرین، خدا صابرین کے ساتھ ہے۔ صبر کرنے والوں کے بارے میں کیا فرمایا؟ انما یوفى الصابرون اجرهم بغیر حساب، صبر کرنے والوں کو قیامت میں بغیر حساب کے اجر دیا جائے گا۔ تو صبر کا مرحلہ بڑا عجیب ہے۔ میں بڑا ایک چھوٹا سا مختصر سا واقعہ جو آپ سب کو پتہ ہے لیکن بہرحال تازہ ہو جائے گا۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب ابراہیم کے جو رسول خدا کے، معذرت، جناب طاہر جو رسول خدا کے بیٹے ہیں، مکے کا واقعہ ہے، ان کو دفن کر کے آ رہے ہیں جناب خدیجہ کے بطن مبارک سے، بطن مطہر سے پروردگار عالم نے اولاد عطا کی، طاہر، قاسم، ابراہیم۔ ایک جو تھے جناب ابراہیم علیہ السلام، وہ جناب ماریہ قبطیہ سلام اللہ علیہ کے وجود سے تھے، اور باقی یہ جو دونوں نبی زادے ہیں، جناب طاہر اور جناب قاسم، یہ جناب خدیجہ ان کی مادر گرامی تھی۔ یہ لوگ مکے کے مشرکین کہتے تھے کہ اذا ماتا انقطع ذکرو، یہ محمد جب، نعوذ باللہ، ان کی بات کہہ رہا ہوں خاکم بدہن، یہ مر جائے گا اس کا ذکر ختم ہو جائے گا، کون ہے نام لینے والا؟ ایک بیٹی دی ہے، جب لڑکے ہو گئے، ایک لڑکا ہوا مر گیا، دوسرا، خوشی ہوئی ان کو ملونوں کو، دوسرے صاحبزادے، دوسرے نبی زادے جناب طاہر جب پیدا ہوئے، وہ ان کا انتقال ہو گیا، دفن کر کے آ رہے ہیں کہاں پر؟ جنت المعلیٰ کہی ہے، جنت المعلا، جہاں پر ہم سب مومنین جاتے ہیں، جناب خدیجہ، حضرت ابو طالب کی قبر مبارک اور مطہر وہاں پر ہے۔ تو گفتگو ہو رہی ہے، رسول خدا گزرے تو بلند آواز سے آس ابن وائل نے کہا، اس ملون نے، خدا لعنت کرے، کہا کہ اچھا مر گیا بیٹا، جس کا بیٹا مرا ہو اس کو آپ کو تعزیت کہنی چاہیے نا۔ تو کہہ رہا ہے کہ اذا ماتا انقطع ذکر ہو، کوئی بیٹی تو ہے ایک، کوئی بھی نہیں ہے، لڑکوں سے چلتا ہے سلسلہ، یہ بھی مر گیا، دفن کر کے آ رہا ہے، ختم ہو جائے گا، اب اس کے بعد کون دین بچائے گا؟ یعنی کتنا چپتا و تیر نبی کریم کے قلب مبارک پہ لگا ہوگا۔ عجیب جملہ ہے، صبر دیکھیے، نبی کریم نے کسی سے کچھ نہیں کہا، روایت کے الفاظ ہیں کہ یہ جملہ رسالت ماب کے قلب مبارک کو اس سے دکھ ہوا، جب دکھ ہوا خدا نے، مفسرین بیان فرماتے ہیں، خدا نے آیت بھیجی، انا آتینا کل کوثر، کہ حبیب ہم نے تمہیں کوثر دے تو دی، گھبراتے کیوں، غم مت کرو، غم مت کرو۔ آپ کو سورہ پوری یاد ہے، انا آتینا کل کوثر اور فصل ربک ونحر ان شانک، اور ابتر ترجمہ بھی پتا ہے آپ کو، تو ہم نے تمہیں کوثر دی۔ اب یہ ایک بحث ہے کہ کوثر نہر ہے یا وجود جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ہے، اگر کوثر نہر کا نام ہے تو جناب سیدہ سے کیا تعلق ہے، اگر سیدہ ہیں کوثر تو نہر کہاں سے آ گئی؟ اب یہ ایک الگ گفتگو ہے، الگ بحث ہے۔ بہرحال میں ایک حد تک سوال کا جواب دے دوں، دیکھیے مان لیجئے کہ کوثر نہر کا نام ہے،
لیکن حوض کوثر پر جا کر سیراب وہی ہوگا کہ جو ساقی کوثر کو مانتا ہوگا۔ لہٰذا آپ سمجھ لیجیے وہ جو جنت میں نہر ہے اس کا ان دونوں ہستیوں سے کیا تعلق ہے۔ اس کوثر تک پہنچنا ہے تو اس کوثر کو مان کے دنیا سے جانا ہوگا، اس کوثر تک پہنچنا ہے تو اس کوثر کا احترام کر کے، مودت کر کے، اظہار محبت اور اظہار مودت اور اظہار ولایت اور موالات کر کے دنیا سے جانا ہوگا۔ لہٰذا وہ کوثر اور اس کوثر کا عجیب ایک تعلق ہے، حتی یرد علی الحوض، یہاں تک کہ حوض کوثر پر آ کر مجھ سے میرے اہل بیت اور قرآن ملاقات کریں گے، یعنی حوض کوثر ملاقات کی جگہ ہے اہل بیت کی۔ اب اس کو میں نے سمجھانے کی کوشش کی، جواب دے دیا، اب یہ آیت اتری۔ دیکھیے کیفیت خداوند تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ایک سی ہے، اجر وہ دیتا ہے۔ نبی کریم نے صبر کیا، فٹ سے فوراً آیت اتری، فوراً بغیر کسی وقفے کے، انا آتینا کل کوثر۔ لہٰذا انسان جب لوگوں کی زخم زبان کے اوپر صبر کرے، دنیا کی مشکلات پر صبر کرے، اور اپنے پروردگار عالم سے، اہل بیت سے لو لگائے، توسل کرے، زیارات، دعا، تمام کی تمام چیزیں، اپنی ضرورتوں کا اظہار اہل بیت سے کرے، وہاں سے بڑا بہترین جواب ملتا ہے۔ تو مولانا کیا اپنے برادر مومن سے کسی ضرورت کا اظہار نہ کریں؟ بالکل کیجیے۔ روایت کے اندر ہے، من شکا حاجتہ الی المومن فکأنما شکا حاجتہ الی اللہ، جس نے اپنے مومن سے اپنے حالات کی شکایت کی کہ میں ان مشکلات میں ہوں، تو گویا اس نے خدا سے اپنی حاجت کو بیان کیا، اور جس نے غیر مومن سے اپنی حاجت کو بیان کیا، ایسا ہے کہ اس نے جیسے کہ اپنی حاجت کا اظہار کس سے کیا؟ شیطان سے کیا۔ عجیب لفظ ہے یہ، یعنی مومن سے، خبردار کسی غیر مومن کے پاس جا کر اپنی حاجت کا اظہار نہ کرنا۔ تو یہ تمام کی تمام باتیں کہ صبر ایک بہت بڑا مرحلہ ہے، اور جب دنیا سے کوئی جاتا ہے، یقیناً یا مرد ہے، عورت ہے، ماں کی صورت میں ہے، بڑی بہن ہے، چھوٹی بہن ہے، بیٹی ہے، کوئی اور مقدس رشتہ ہے، کوئی اور حرمت والا رشتہ ہے، باپ ہے، شوہر ہے، دادا ہیں، بھائی ہے، چھوٹا بھائی، بڑا بھائی، بیٹا، یہ تمام کے تمام، جب بھی کوئی انسان جاتا ہے دنیا سے، اس کے گھر میں جگہ خالی ہو جاتی ہے۔ تو اس بات کو سمجھیے کہ جب بھی کوئی شخص دنیا سے جاتا ہے، ایسا نہیں ہے کہ ہماری کوئی ذمہ داری کریٹ نہیں ہوتی، ہماری رشتہ داری نہیں ہے، لیکن ہمیں پتہ ہے کہ فلاں شخص گھر میں، ایک مومن دنیا سے چلا گیا۔ حتیٰ مومن نہ ہو، اگر اس گھر میں یتیم ہے تو اس گھر کو ایک خاص اہمیت حاصل ہے پروردگار عالم کی نگاہوں میں۔ مکے میں جو حضرت ابو طالب علیہ السلام نے رسول خدا کے لیے شعر پڑھا تھا اور قصیدہ پڑھا تھا، اس میں یہی پڑھا تھا کہ سمال الیتامہ عصمت للاراملی، بیوہ خواتین کی عزت اور آبرو اور حیثیت کو بچانے والا ہے میرا محمد، اور یتیموں کا سرپرست ہے۔ مکے میں کتنے یتیم اور بیوہ خواتین تھی جو رسول خدا کا کلمہ پڑھتے تھے، یعنی خود بیوہ خاتون ہونا، بے یار و مددگار ہونا، اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ انسان اس گھر کی جا کر مدد کرے۔ کسی گھر میں یتیم ہو، وہاں پر جا کر اس انداز سے مدد کرے کہ جس حد تک ہو سکتا ہے ان کو بے یار و مددگار، بے آسرا نہ چھوڑے۔ یہ تمام کی تمام چیزیں ہم کو اہل بیت کی روایت سے ملتی ہیں۔ اور پھر اس کے بعد یہ بندہ مومن جو دنیا سے چلے گئے، روایت کے اندر ہے کہ جمعے کے دن سورج نکلنے سے پہلے قبر پر جاؤ زیارت کے لیے، سورہ ملک، سورہ یاسین، سورہ رحمان، آیت الکرسی، انا انزلنا، جو بھی قرآن پڑھا جائے یہ مومن تک پہنچتا ہے، لیکن تاکید ان چیزوں کی جو میں نے آپ کے سامنے پیش کی۔ سات دفعہ قبلہ رخ بیٹھیے قبر پر، دونوں ہاتھ قبر پر رکھیے، اس سے پہلے ایک چھوٹی سی دعا ہے مفاتح الجنان کے باقیات الصالحات میں، دو لائن کی دعا ہے، اس کے بعد سات دفعہ انا انزلنا، روایت میں ہے کہ پروردگار قبر میں جو دفن ہے اس پر بھی رحم کرتا ہے، اور جو اس کو پڑھے گا اس پر بھی رحم کرے گا۔ خود قبرستان جانا زندگی میں ایک برکت کا باعث ہے، کیسے سمجھیے، یہ جو مومنین کے قبرستان ہے اس میں 100, 200, 500, 1000 لوگ دفن ہیں۔ ایک تو اس میں سے ایسا ہوگا جس کو امام زمانہ پسند کرتے ہوں گے، ایک تو کم از کم ہوگا ایسا۔ آپ جائیے فاتحہ پڑھیے، کہیے پروردگار یہ سب مومنین ہیں، چاہنے والے ہیں سید الشہدا کے، نہ جانے، میں کم از کم کہہ رہا ہوں، زیادہ زیادہ ہو سکتا ہے سب کے سب ہوں، انشاءاللہ کہ سب کے سب ہوں، لیکن ایک تو ہوگا کم از کم کہ پروردگار میں آیا ہوں فاتحہ پڑھنے، جمیعاً سب کے لیے فاتحہ پڑھی، قل ھو اللہ انا انزلنا ان کے لیے، اور پروردگار ان کی جو برکتیں مجھ پر نازل فرما، تو یقیناً زندگی میں بہتری آئے گی۔ وہ لوگ جو بے یار و مددگار ہیں، قبرستان میں جانا، جب قبرستان میں جائیں، قبریں ڈھونڈ رہے ہیں، جا رہے ہیں، ہمارے عزیز کی قبر بہت آگے ہے، ہم قبروں کے بیچ میں سے جا رہے ہیں، گفتگو نہ کی جائے، ہنسی ٹھٹا نہ کیا جائے، عبرت کی جگہ ہے، کل ہمیں بھی یہاں آنا ہے، قل ھو اللہ پڑھتے ہوئے، انا انزلنا پڑھتے ہوئے وہاں پر انسان جائے تاکہ مردوں کو وہ تمام کی تمام چیزیں پہنچ سکیں۔ ایک اور چیز جو علماء نے اپنی وصیت میں لکھی ہے وہ یہ کہ جب پہلی رات ہو تو انسان کوشش کرے قبر کی پہلی رات صدقہ دے، نماز وحشت قبر پڑھے، تمام کی تمام چیزیں،
لیکن اگر قبر کی پہلی رات کو یہ کام کر سکے اگرچہ پیسے دے کر تین چار مومنین کو کہ مغرب سے لے کر فجر کی اذان تک ذکر محمد آل محمد، حدیث قصہ، آیت الکرسی، قرآن شریف، تسبیح، تقدیس، تحلیل، یہ کام کرے، قبر کی پہلی رات مردے پر بڑی کٹھن اور سخت ہوتی ہے، قبر کے باہر جب یہ چیزیں پڑھی جائیں گی یقیناً مردے کے عذاب میں تخفیف یا تو ہوگی یا اس کے درجات بلند ہوں گے، منکر نکیر آسانی کے ساتھ اس سے سوال کریں گے، اور سب سے بڑھ کر جو ایک مسئلہ ہے، گھبراہٹ ہے۔ ہم جو کہتے ہیں نماز وحشت قبر، کیا مطلب؟ پہلا مقام ہے، گھبرا رہا ہے انسان، گھبراہٹ کے لیے قرآن پڑھا جائے، قرآن سے انسان کے دل کو سکون آتا ہے، ذکر الہی سے، حدیث قصہ، آیت الکرسی، زیارات، اہل بیت کا ذکر، مصائب امام حسین، مصائب ائمہ، البتہ اس انداز سے کہ اگر کوئی دوسرا وہاں پر بیٹھا ہے تو وہ ڈسٹرب نہ ہو۔ یہ تمام کی تمام چیزیں، عجیب سلسلہ ہے۔ ہمارے یہاں لوگ بہت زیادہ تاکید اس پر ہے، مولانا میرے والد کا انتقال ہو گیا، کوئی وظیفہ ہے، 40 دن تک پڑھوں، میرے والد خواب میں آ کے بتائیں میں یہاں پر بالکل سکون سے ہوں، میرے والد بتائیں میں کیا چیز، مجھ میں یہ کمی ہے، بیٹا یہ بھیجو، میری ماں کا انتقال ہو گیا، یہ کوئی بھی بزرگ رشتہ دار، اکثر تو نہیں، ایک بہت بڑی تعداد یہ کہتی ہے کہ مولانا بتائیں کوئی دعا کہ میرا مرحوم، میرا بزرگ، میرے عزیز، جن کا مجھ پر حق تھا، محبت ہے، تو وہ خواب میں آ کر بتا دیں مجھے کہ مجھے اس چیز کی کمی ہے، تو آسانی ہو جائے گی۔ یہی تو خدا نہیں چاہتا کہ آپ سکون سے بیٹھ جائیں، خدا چاہتا ہے ہر ممکن نیک کام کرو۔ اگر خدا بتا دیتا تو یہ سارے، ہاں بعض دفعہ بعض علماء نے آ کر بتایا ہے کہ بھائی یہ مسئلہ ہے ہمارے ساتھ، فلاں چیز ہے، شیخ عباس قمی کا واقعہ موجود ہے کہ وہ اپنے بیٹے کے خواب میں آئے، کہا کہ میرے فلاں کتابوں کی الماری میں فلاں کتاب ہے جو میں نے ایک عالم سے امانت کے طور پر لی تھی، یہ مجھ سے سوال کیا جا رہا ہے اس امانت کا، وہ کتاب نکالو، فلاں عالم کو دے کر آؤ۔ وہ بیٹے نے وہ کتاب نکالی، شیخ علی محدث زادہ قمی، ان کا نام تھا بیٹے کا شیخ عباس قمی، اور بیٹے کا نام شیخ علی محدث زادہ قمی، تو انہوں نے کتاب دیکھا ہے اور جا کر اس کو دی اور کہا یہ کتاب تمہیں کیسے پتا، کیا؟ تو کہا کہ میرے والد خواب میں بتا کیا۔ اس عالم نے کہا عجب عجب عجب، یعنی اجازت دی گئی۔ اب یہ بچے کہیں گے یہ کیا بات ہے، تو میں بچوں کے لیے مثال دے رہا ہوں، آپ گئے ٹرالی لے کر، سڑک پہ اترے، سامنے ایئرپورٹ کی بلڈنگ، ٹکٹ وکٹ سب چیک کیا آپ نے، رشتہ دار آئے آپ کے، اب وہ کہتے ہیں کہ آپ بڑی خوش آمد کرتے ہیں، مثال دے رہا ہوں، یا کوئی جان پہچان لگا کر آپ نے کہا کہ اندر تک یہ سب تھوڑا سا چار پانچ قدم آ جائیں، اس نے تلاشی لی، کہا ٹھیک ہے، اور اس نے چار پانچ قدم آنے دیا، آپ نے کہا اس سے آگے، اس سے آگے نہیں جا سکتے آپ، اچھا اس نے وہیں روک دیا آپ کے رشتے دار کو، آپ اس مشین سے اسکین کروا کے آگے گئے، آپ نے ہاتھ واتھ ہلایا، باتیں بھی کر رہے ہیں، آواز جا رہی ہے، وہ بلڈنگ کے اندر آ چکا ہے، ایک دفعہ آپ گئے، آپ نے وزن کروایا، سامان دیا، بورڈنگ کارڈ لیا، اب اس نے کہا اب اس سے آگے نہیں جا سکتے یہیں سے، اب آپ کی آواز بھی نہیں جا رہی، اب آپ نے کہا شیشے کے پیچھے چلا آؤں گا تو آپ کو ہاتھ ہلاؤں گا، امیگریشن کلیئر ہو گئی تو آپ کو بتا دوں گا، اب امیگریشن ایک دفعہ ہو گئی نا آپ کی، تو اب آپ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ نہ اس کو اپنی شکل دکھا سکیں نہ ہاتھ دکھا سکیں، کس کو اجازت ملتی ہے؟ کہ جو بہت بڑے کسی عہدے دار کا جاننے والا ہو، کسی بہت بڑے حکومت کے کارندے کا، آفیسر کا جاننے والا ہو، ہاں ٹھیک ہے آپ اپنے ڈاکومنٹس یہاں رکھوائیے اور دیکھیے، دو منٹ کے لیے جائیے گا، ایک منٹ کے لیے جائیے گا، آدھے منٹ کے لیے، یہ پیسے دینے، یہ سوٹ کیس دینا ہے، لینا ہے، صرف چیک کرو، تو یہ پابندیاں دنیا میں بھی ہیں، آخرت کو کھیل تماشا نہیں ہے۔ لہٰذا میں اپنی تقریر کو جمع کروں، اہم ترین مسئلہ موت کا مسئلہ ہے۔ آئمہ نے کہا اکثروا ذکر الموت، موت کا ذکر کثرت سے کرو، کفن رکھو خرید کر اپنا، دیکھتے رہو، مستحب ہے، غافلین میں سے شمار نہیں کیے جاؤ گے، ثواب ملے گا، موت کے لیے تیاری کرو، اپنے واجبات کو انجام دو۔ آخری جملہ کہہ کر مصائب کی طرف آؤں، امام صادق علیہ الصلاۃ والسلام نے جب نورانیت آئے، کیسے آئے؟ مولانا ہم اتنی عبادتیں کرتے ہیں، پتہ چلے کیا ہے؟ پوچھتے ہیں اکثر لوگ، میں کیا بتاؤں، میں خدا آپ کی طرح، چھٹے امام سے پوچھئے، فرماتے ہیں امام کہ جب انسان کے اندر نورانیت آتی ہے اس کے عقل و شعور میں، بخدا عجیب جملہ ہے یہ، تو وہ پچھلے جو بدعمالیاں ہوتی ہیں ان کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور آگے کی طرف دیکھتا ہے کہ میں کیسے مزید بہتر بنوں۔ یہ عجیب چیز ہے، ہر انسان اپنے بچھونے پہ، بستر پہ، مسحری پہ، کرسی پہ، گھر میں کھانا کھاتے وقت، پانی پیتے وقت، گاڑی چلاتے وقت، دفتر میں اکیلے بیٹھ کر سوچے کہ کیا میرے اندر یہ چیز آئی ہے، اگر آئی ہے تو یہ جو فرش ازا پر آ رہا ہوں، یہ جو ماتم کر رہا ہوں، یہ جو نمازیں پڑھ رہا ہوں، زیارت پہ جا رہا ہوں، اس کا مطلب ہے کہ میری عقل پر اثر ہو رہا ہے، میرے شعور پر اثر ہو رہا ہے۔ امام صادق کے الفاظ ہیں، مستدرک لما فات، جو پیچھے گزر گیا چاہتا ہے اس کو لے کر آئے اور تمام کی تمام چیزوں کو کریکشن کرے، اصلاح کرے۔ لہذا موت کا ایک مرحلہ بڑا عجیب ہے، اور دنیا، اسی دنیا سے تمام چیزیں لے کر جانی ہیں،
اور پروردگار عالم نے فرما دیا قرآن مجید میں کہ دیکھو یہ جو دنیا ہے انما حاضر حیات دنیا متاعن، یہ ایک متاع، ایک چیز ہے جو یوز کرنے کے لیے تمہیں دی گئی ہے. ان الدار الاخرہ ہی دار القرار، آخرت ٹھکانہ ہے کہ جہاں پر رہنا ہے. رسول خدا کا جملہ آخری بات کہ جب جاؤ نا کسی گھر کے سامنے سے جو گھر خالی ہو چکا ہو، بخدا جب بھی ہم کسی گھر کے سامنے سے گزرے ہوں یہ بات ہم کو یاد آئے تو بڑی عجیب چیز ہے، اس گھر کو مخاطب کر کے پوچھو تجھے بنانے والے کہاں ہیں، تجھ میں رہنے والے کہاں ہیں. ہمارے یہاں، ہمارے شہر میں جو پری پارٹیشن کے گھر بنے ہوئے، نام لکھے ہوئے اس پہ غیر مسلمین کے، اور بیچارے وہ کہاں ہیں، برٹش آفیسرس تھے، وہ گھر خالی پڑا ہوا ہے، بچے کنکر پھینک رہے ہیں، پتھر مار رہے ہیں، عجیب جھاڑیاں بڑھ چکی ہیں، کوئی کہاں ہیں بنانے والے، کہاں ہیں رہنے والے. تو یہ تمام کی تمام چیزیں اور اہل بیت کے ساتھ توسل، صلی اللہ علیہ، یا ابا عبداللہ صلی اللہ علیہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بندہ مرحوم کی مجلس ہے، مجھے کوئی خاص حکم نہیں دیا گیا، لیکن بہرحال میں مصائب سید الشہدا کے، کہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے کہ ان کنت باکین لشیئن فبکی علی الحسین، جب بھی کسی پر رونا آئے تو امام حسین پر گریہ کرو. انسان کے مختلف رشتے ہیں، باپ بھی ہے انسان، بھائی بھی ہے، بہن کی اگر اولاد ہے تو ماموں کہتے ہیں، چچا کہتے ہیں، ایک مرد کو مختلف تعلق ہیں، مختلف رشتے ہیں. کسی کا باپ ہے ایک مرد، کسی کا باپ ہے، کسی کا ماموں ہے، کسی کا چچا ہے، کسی کا شوہر ہے. اور اگر ایسا شخص خانوادے کا مرکز ہو، خاندان کا، تو اہمیت اور محبت لوگوں کو، خاندان والوں کو اور ہو جاتی ہے. اور اگر یہ شخص رحیم و کریم ہے، بڑا رحم دل ہے، ہر ایک کی ضرورت پوری کرتا ہے، کسی گھر والے، خاندان والے کو اس سے شکایت نہیں ہے، اس میں سوائے پاکیزگی کے، سوائے طہارت کے کچھ نہیں ہے. دشمن سے بھی بات کرتا ہے اگر، تو چہرے پر ایک پاکیزگی ہوتی ہے اس کے ساتھ بات کرتا ہے. مجھے بتائیے، ایسا شخص اگر مشکلات میں گھر جائے تو بھانجے کس طرح سے دیکھیں گے، بہنیں کس طرح سے دیکھیں گی؟ سید الشہدا جب آخری رخصت کے لیے آئے اور مولا نے آ کر کہا علیکن منی سلام، اے بیویوں، مستورات کا ایک کے بعد ایک نام لیا اور کہا تم سب پر میرا سلام، تو خیمے میں غل مچ گیا ماتم کا. یہ آپ سمجھے کہ ماتم کا غل کیوں مچا، کیونکہ جب بھی کوئی خیمے میں آ کر سلام کرتا تھا، یعنی اب وہ میدان کی طرف جا رہا ہے. اور ایک اور وجہ یہ تھی کہ اب اہل بیت کے خیموں میں سوائے حسین ابن علی کے کوئی مرد نہ بچا تھا کہ جو جنگ کرنے کے قابل ہوتا اور جو ان بیویوں کا دفاع کر سکتا، ان بیویوں کی جان کو بچا سکتا. خواتین ہیں، دل دہلے جا رہے ہیں 30,000 کا لشکر دیکھ کے. ایک دفعہ حسین ابن علی خیمے سے باہر گئے، ذوالجناح پر تشریف فرما ہوئے، ایڑ لگا کر آگے بڑھنا چاہتے تھے. شیخ جعفر ششتری نے لکھا ہے کہ ذوالجناح نے آگے بڑھنے سے انکار کر دیا. مولا حسین نے ذوالجناح سے سبب دریافت کیا، ذوالجناح نے اپنے چہرے کو سمو کی طرف پھیرا، تو اب جو حسین ابن علی نے ذوالجناح کے چہرے کا تعقب کیا تو دیکھا کہ ننی بچی ذوالجناح کے سمو سے لپٹی ہوئی ہے. حسین نے یہ منظر دیکھا، گھوڑے سے اتر کر زمین پر آئے، اس بچی کو، ننی سکینہ کو گود میں لیا. اب یہ میرا دل کہتا ہے کہ حسین جیسا رحیم و کریم باپ ہوگا، پیشانی کا بوسہ بھی لیا ہوگا، رخساروں کا بوسہ لیا ہوگا، سر پر ہاتھ پھیرا ہوگا، اور کوئی نہ کوئی وعدہ دے کر بچی کو خیمے میں بھیجا ہوگا تاکہ بچی تسلی کے ساتھ خیمے میں جا سکے. شیخ عباس جناب ششتری لکھتے ہیں کہ لگتا یہ کہ حسین ابن علی نے یہ کہا تھا کہ امید یہ ہے کہ انشاءاللہ ہم تمہارے لیے کچھ پانی لا پائیں. بچی کو خیمے میں بھیجا، گھوڑے پر سوار ہوئے، فوج اشقیہ پر حملہ کیا. عجیب کام یہ کیا مولا حسین نے کہ لشکر پر حملہ کرتے ہیں، لشکر پیچھے جاتا ہے، ایک ٹیلے پر آتے ہیں، خیمے کا رخ کر کے کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، یعنی بہن زینب ابھی حسین زندہ ہے، گھبرانا مت، میری آواز آ رہی ہے نا، گھبراؤ مت. لشکر قریب آتا تھا، پھر مولا حملہ کرتے تھے، پھر لا حول ولا قوت الا باللہ، مولا کے جسم پر زخم لگ رہے ہیں. ایک دوسری رخصت کے لیے گئے، اس رخصت کے بعد جو حسین آئے تو اب بیویوں کے کانوں میں لا حول ولا قوت الا باللہ کی آواز نہ آئی، ہاں آواز آئی ذوالجناح کے ہن ہنا ہٹ کی آئی. اب جو خیمے کا پردہ ہٹایا، ذوالجناح دروازہ خیمہ سے خیمے میں داخل ہوا، اب پیشانی پر خون لگا ہے، ارے سواری تو آئی، سوار نہ آیا، زین واشگون ہے، راسے کٹ
کٹی ہوئی ہیں، بدن پر خون ہے، تیر ہیں، جیسے ہی بیویوں نے دیکھا ماتم کرنا شروع کیا، یہاں محمد مصطفیٰ کی بیٹیوں نے ماتم کیا، ادھر فوج اشقیہ میں شادیاں نے بجے۔ ایک دفعہ بی بی سکینہ آگے آئی، آگے آ کر پوچھا، اے میرے بابا کے زلجنا، مجھے پتا ہے میرا بابا پیاسا تھا، لیکن یہ بتا، میرے بابا کے حلق پر جب چھری چلی تو پانی دیا گیا یا پیاسا شہید کیا گیا؟ الا لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ای منقلب ینقلبون، یا حسین صلی اللہ علیک یا ابا عبداللہ، آجرک اللہ یا بقیت اللہ فی مصاب جدک الحسین، آجرک اللہ یا رسول اللہ فی مصاب ولدک الحسین، یا فاطمہ الزہرا، یا امیر المؤمنین، یا حسن بن علی المجتبی، آجرکم اللہ۔ پروردگار حضرت حجت کی بارگاہ میں اس مجلس کو شرف قبول جیسے سرفراز فرما، اس بندہ مرحوم مغفور جناب مرحوم داؤد علی ابن مرحوم محمد اسحاق اور ان کے خانوادے کے جتنے بھی مرحومین و مرحومات ہیں، ان کے جتنے بھی ذوی الحقوق ہیں، ان سب کی قبر میں مولا حسین کے نور کو مدد کے لیے، برزخ میں مدد کے لیے نازل فرما۔ جناب مرحوم داؤد علی ابن مرحوم محمد اسحاق صاحب کی برزخ کی جتنی بھی مشکلات، ان کو دور فرما، جوار معصوم میں جگہ عطا فرما۔ ان کے رشتہ داروں کو، لواحقین کو، جو ان سے محبت کرتے تھے، جن کا ان سے جتنا گہرا تعلق تھا، پروردگار ان سب کو صبر جمیل عطا فرما۔ پروردگار امام زمانہ کے دل سے ہر دکھ کو دور فرما، ہر خوشی عطا فرما، ان کے ظہور میں تعجیل فرما، ہمیں ان کے انصار و عوان میں شامل فرما۔ پروردگار مرحوم مقبول کی قبر پر امام زمانہ کے نور کی برکتوں کو نازل فرما۔ پروردگار اس مرحوم کی قبر کو روضۃ من ریاض الجنہ قرار دے۔ پروردگار جو جو مومنین مومنات اس مجلس کو سن رہے ہیں، ابھی سن رہے ہیں، بعد میں سنیں گے، پروردگار ان سب کی مشکلات کو دور فرما۔ کوئی تنگ دست ہے، نادار ہے، قرض دار ہے، پریشان حال ہے، بے اولاد ہے، بے روزگار ہے، مشکل میں گرفتار ہے، مشکلات کو دور فرما۔ ایک دفعہ الحمد، ایک دفعہ قل اللہ پڑھ کے مرحوم داؤد علی ابن مرحوم محمد اسحاق کو بخش دیجیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم۔ السلام عليك يا ابا عبد الله، السلام عليك ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن امير المؤمنين، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء سيدتي نساء العالمين، السلام عليك يا ابا عبد الله وعلى الارواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله ابدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعل الله اخر النهد مني لزيارتكم، السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، السلام عليكم جميعا شهداء كربلاء ورحمة الله وبركاته، السلام عليك يا مولاي يا ابن مولاي، السلام عليك يا غريب الغرباء، السلام عليك يا معين الزعفاء والفقراء، السلطان بن حسن علي ابن موسى الرضا بالقدر والقضاء ورحمة الله وبركاته، زارت امام زمان علیہ السلام۔ السلام عليك يا صاحب الأسر والزمان،
الأمان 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 من فتن الزمان. السلام عليك يا خليفة الرحمن، السلام عليك يا شريك القرآن، سيدي عجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك ورحمة الله.